بارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. لب صلي على صلی علی کے ترانے عشق آنکھوں میں آئے ہوئے ہیں یہ ہوا یہ فضا کہہ رہی ہے آقا تشریف اس طرح سے مہکتے ہیں رستے اس طرح سے مہکتے ہیں رستے عطر جیسے لگائے ہوئے ہیں یہ ہوا یہ فضا کہہ رہی ہے آقا تشریف لا جن کی خاطر یہ عالم بنایا عرش پہ جن کو رب نے بلایا جن کی پہ جن کو رب نے بلایا وہ حلیمہ یہ تیرا مقدر وہ حلیمہ یہ تیرا مقدر وہ تیرے گھر حلیمہ یہ تیرا مقدر وہ تیرے گھر میں آئے ہوئے ہیں ہر سچر جا نور ہے یہ حبیب خدا کا نور ہے یہ حبیب خدا کا راستے جگمگائے ہوئے ہیں یہ ہوا یہ فضا کہہ رہی ہے آقا تشریف لائے ہوئے ہیں.
जज़ाकअल्लाह, सुभानअल्लाह। अब मैं अस्मा गुलज़ार साहिबा आपको बुलाना चाहूँगी, तशरीफ लाइए और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली